اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مجرم جب کوئی جرم کرتے ہیں تو ان کے دماغ میں یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر پکڑے گئے تو ہمیں اس جرم کی سزا ملے گی لیکن اگر جرم ہو اور اس کی سزا کا کوئی قانون ہی نہ ہو تو مجرم پھر اس طرح دن دناتے پھرتے ہیں جیسے کہ آج کل ٹک ٹاک پر ہو رہا ہے دوسروں کی عزتوں کا خاک میں ملا کر اپنی عزت کو اپنی ناک کو اونچا کرنے کی کوشش میں چند ویوز چند فالوورز کی کوشش میں حدیں کراس کی جا رہی ہیں ملاحظہ کیجئے آج کی اس ویڈیو کو گلی کا منظر اور یہاں پر آپ ملاحظہ کریں گے کہ ہو کیا رہا ہے ویڈیو بن رہی ہے اور اس کے بعد یہ نوجوان چند قدم آگے چلتا ہے اپنی شکل بھی دکھاتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے کسی دوست وغیرہ کی بھی ہم اس کی آئی ڈی بھی ہائیڈ نہیں کر رہے تاکہ حکومتی ادارے اس کے خلاف ایکشن لیں اور اسے نشان عبرت بنائیں کہ کس طرح یہ دوسروں کی عزتوں کو نیلام کر کے اپنے آپ کو فیم دلانے کی کوشش میں لگا ہوا ہے تو آپ سب ہمارا ساتھ لازمی دیں اس ویڈیو کو پھیلانے میں ہماری مدد کریں کیونکہ میں نے بہت سے ایسے ٹک ٹاکرز کو ایکسپوز کیا ہے اور آگے بھی کرتا رہوں گا لہٰذا چینل بھی سبسکرائب کر دیجیے گا بیل آئیکن پریس کر دیجیے گا اس ویڈیو کو لائک کر دیں اللہ حافظ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ